نتابع مع قارئ سورة الرحمن المباركة رقم الصفحة 531 531 سورة الرحمن المباركة. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم. السلام علیکم یا عالم مدد. بہت دنوں کے بعد آج موقع ملا ہے کہ آپ کو مولا امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کروا سکوں. سرزمین انبیاء و اوصیاء نجف اشرف سے براہ راست اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے اور مولا آپ سب مومنین مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. الہی آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومنین زیارت کر سکیں اور دعاؤں میں اپنا نام شامل کر سکیں. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ ہے. آگے احادیث کے جملے ہیں کہ حتی یردو علی حوض، حتی کہ حوض کوثر پر مجھ سے آ کر ملیں، یعنی قیامت تک علی اور حق ساتھ ساتھ ہیں، علی اور قرآن ساتھ ساتھ ہیں. جو علی کے خلاف ہے وہ قرآن کے خلاف ہے، جو علی کے خلاف ہے وہ حق کے خلاف ہے. سلامت رہیں. مولا سب کی دعائیں قبول فرمائے. میرے نام پڑھنے سے یا نہ پڑھنے سے، میرے نام لینے سے یا نہ لینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کی دعائیں، آپ کی التجا، آپ کی نیکچری حوائج بارگاہ امیر المومنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں پہنچ چکی ہیں. انشاءاللہ تعالی جلد از جلد قبول ہوں گی، میرا یہ عقیدہ ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی سے محبت ایمان ہے اور علی سے بغض کفر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ سب کے لیے دعا گو ہوں. خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے. خداوند متعال سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے.
اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. مولا سب کی مشکلاتیں دور فرمائے مجھ سمیت جو جو مومن پریشان حال ہے. مولا مشکل کشا سب کی مشکلاتیں دور فرمائے الہی آمین. جو جو مومنین مومنات بیمار ہیں خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا بحق امیر المومنین کے صدقے میں سب کو شفائے کلی عنایت فرمائے. جو جو مومنین بے اولاد ہیں خداوند متعال سے دعا ہے کہ وہ بحق امیر المومنین صدقے محمد و آل محمد کے ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے الہی آمین. میرے نام پڑھنے سے یا نہ پڑھنے سے, میرے نام لینے سے یا نام نہ لینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کی دعائیں, آپ کی التجائیں کی بارگاہ میں پہنچ چکی ہیں انشاءاللہ تعالی, میرا قبول ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آپ ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں, کبھی لائک کی صورت میں, کبھی کمنٹس کی صورت میں, کبھی شیئر کی صورت میں, کبھی ویوز کی صورت میں. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارے اس ثواب میں آپ بھی شریک ہو سکیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرجا. تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو, دشمنی ان سے ہے جو زیر کسا رہتے ہیں. تیری نالین کے ایک نقش پہ مرنے والے تیری دستار کے وارث سے خفا رہتے ہیں. جی سمر حسین بھٹی صاحب, سمر عباس بھٹی صاحب سلامت رہے, جزاک اللہ. بھائی جان زرعی کے پاس موبائل لے جانا اور لائیو چلانا ممنوع ہے, جو ہے اس وجہ سے میں باہر کی طرف سے ہی کھڑا ہوں اور آپ کو باہر سے ہی زیارت کروا رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, آپ بھی ہمارے اس ثواب میں شریک ہو جائیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب مومن زیارت کر سکیں اور اپنے نام جو ہیں وہ دعاؤں میں شامل کر سکیں.
خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے اور مولا آپ سب مومنین مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، الہی آمین۔ اور ہمیں محمد وار محمد کے نقش و قدم پر چلنے کی توفیق نائل فرمائے، الہی آمین۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم، خداوند متعال سے دعا ہے کہ بے حق امیر المومنین جو مومنین مومنات بیمار ہیں مولا ان کو صحت کلی عنایت فرمائے، الہی آمین۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، سب مومنین مومنات کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ صلوات پڑھیں، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ Inside. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، السلام علیکم یا امیر المومنین یا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، یا حجت اللہ علی خلقہ، یا سیدنا و مولانا، انا توجہنا و استشفعنا و توسلنا بکید اللہ وقدمنا بین یدی حاجاتنا، یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو حسین فاطمیہ کی زیارت کروا سکوں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ Thank you.
اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بالکل آپ کے سامنے ذریعہ مقدس امیر المومنین ہے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. کوشش کروں گا کہ آپ کو ذریعہ مقدس کی قریب سے زیارت کرواؤں. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. کے سامنے ذریعہ مقدس امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام ہے. بالکل سامنے اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. میں اب جو ہے صحن فاطمیہ میں داخل ہونے جا رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. یہ بیچ میں پارٹیشن ہے اور پلس جو ہے اس سائڈ بائیں سائڈ جو ہے وہ لیڈیز کے لیے ہے, اور یہ جو سائڈ ہے حسین فاطمیہ یہ جینٹس کے لیے ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. یہ حرم امیر المومنین سے صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہا شروع ہوتا ہے اور مرکد صافی صفا تک طویل ہے اور زیر تعمیر ہے, جو آخری مراحل میں ہے انشاءاللہ تعالی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہا حرم امیر المومنین کا وسیع و عریض صحن جو تعمیرات کے آخری مراحل میں ہے. یہاں پر کچھ طلاب حوزہ علمیہ نجف اشرف مباحثہ کر رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, علمی گفتگو, مباحثہ, مجادلہ.
محمد واجل فرج ہوں۔ السلام علیکم یا امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام۔ خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے، مولا سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، الہی امین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ زیر تعمیر حسین فاطمیہ سلام اللہ علیہا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ آپ بھی ہمارے اس نیک ثواب میں شریک ہو سکیں۔ اللہم صلی علی محمد وعجل فرجہم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ میں اب دوبارہ ذریعہ مقدس امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب رضی اللہ السلام قریب جا رہا ہوں۔ خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے، مولا آپ کی سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے، الہی امین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اللہم صلی علی وعجل فرجہ۔ سرزمین انبیاء و اوصیاء نجف الاشرف حرم امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے براہ راست شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم عراق کی طرف سے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ Thank you.
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. سرزمین انبیاء و اوصیاء نجف الاشرف حرم امیر المؤمنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے براہ راست خداوند متعال سے دعا ہے کہ مولا آپ سب مومنین کی دعائیں قبول فرمائے، مولا آپ سب مومنین مومنات کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. الہی آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہ. مولا امام زمانہ جل فرجہ شریف کے ظہور میں تعجیل فرمائے. الہی آمین. اور مولا جلد از جلد جنت البقیع کی تعمیر میں جو اسباب مہیا نہیں ہیں وہ اسباب مہیا کرے. الہی آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. انشاء اللہ تعالی کل بارگاہ ملکوتی سے براہ راست آپ کو زیارت کرواؤں گا. اب آپ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. سلامت رہیں. جزاک اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. میں آپ کا اپنا احمد لغاری، شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم، نجف الاشرف.